अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन किराम, आप लोग बखूबी जानते हैं कि पूर्णिया के एक जलसा में शब्बीर बरकाती और कफिल अंबर ने मुफ्ती शहरियार साहब के साथ बदतमीजी की थी। उसके बाद ये वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हुआ और उलमाए किराम ने इस पर एक्शन लिया। यहाँ तक कि मदारिस इस्लामिया से भी लेटर पेड जारी हुआ कि शब्बीर बरकाती और कफिल अंबर का बाइकाट किया जाए जब तक कि वो लोग एलानिया माफी नहीं मांग लेते हैं। नाजरीन, उलमाए सीमांचल ने जलसे जुलूस के नाम पर जो है एक बहुत बड़ा कदम उठाया है, क्योंकि हमारे सीमांचल इलाका में जो है बहुत जलसे होते हैं लेकिन उसका नतीजा नजर में नहीं आता है। और तंजीमुल मुस्तबीन 22 में जो है 17 तारीख को यानी कल जो है ये प्रोग्राम रखा गया था और उस मीटिंग में जो है कौन कौन सी बात तय हुई है मुफ्ती मुसव्विर रजा मिसबाही साहब की जुबानी आप लोग खुद सुन लीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उलमा अहले सुन्नत उलमा सीमांचल की जानिब से जिस मीटिंग की खबर आप हज़रात तक दी गई थी, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह वो मीटिंग आज बड़ी कामयाबी के साथ इख्तिताम पजीर हुई। सबसे पहले उलमा अहले सुन्नत जिन्होंने शिरकत फरमाई उनका मैं शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने कौम की ज़रूरतों को महसूस करते हुए अपना कीमती वक्त छोड़कर दूर दराज से जेब खास के खर्चे से तशरीफ लाए। मैं सब का शुक्रगुजार हूँ। आज हमारे अहबाब जानना चाहते हैं कि उस मीटिंग का क्या फैसला हुआ, कौन सा नतीजा सामने आया। तो मीटिंग के जितने नताइज हैं तहरीरी तौर पर इंशाअल्लाह 1-2 दिन में सोशल मीडिया पर आप हज़रात देखेंगे, मगर मैं मुख्तसर आप हज़रात को बता दूं ताकि आप भी मुत्तला हो जाएं कि क्या फैसला लिया गया। जलसा कराने के लिए जिन उमूर या जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है उसमें से जलसा कराने वाली कमेटी, जलसा में शरीक होने वाले उलमा, खुतबा, नुखबा और सामीन और फिर उस जलसे के सदर या सरप्रस्त, ये 3 एलिमेंट्स होते हैं किसी भी जलसे के लिए। तो इन तीनों के लिए अलग अलग हिदायत और अलग अलग पॉइंट्स के एतबार से हमारे उलमा ने अपना फैसला सुनाया है। सबसे पहली हिदायत उन हजरात के लिए है जो जलसा कराना चाहते हैं। उनके लिए ये फैसला हुआ कि किसी भी गांव में कभी भी जलसा हो तो जलसा बिला जरूरत ना हो। जलसा के लिए सिर्फ और सिर्फ जरूरत ये हो तबलीग दीन, ये मकसद हो, ना कि तफरीह कल्ब हो। यानी आप मनोरंजन के लिए, देख दिखावा के लिए जलसा नहीं कर सकते, कतअन नहीं कर सकते। आपके अंदर दीन की मोहब्बत गालिब हो तब आप जलसे का सहारा लें। ये सबसे पहला पॉइंट था। दूसरा पॉइंट जिस पर हमारे उलमा ने अपना फैसला सुनाया, जलसा कराने के लिए जलसे वालों के लिए इतनी आज़ादी नहीं होगी कि वो किसी को भी बुलाकर जलसा करा लें। उसके लिए इलाके के जो जिम्मेदार उलमा होंगे उनसे उनको राब्ता करना होगा, उनसे पूछना होगा, उनको उनके सामने एक फहरिस्त देनी पड़ेगी बनाकर कि हजरत मैं इनको बुला रहा हूं। अगर उलमा उनकी शिरकत को बेहतर समझेंगे तभी उस गांव वाले को ये इजाजत होगी कि वो उन हजरात को अपने जलसों का हिस्सा बनाएं, अदरवाइज कोई रास्ता नहीं। ये 2 बड़ी बातें थी जलसा कराने वालों के लिए। जलसा साल में सिर्फ एक बार अगर आप जरूरत महसूस कर सकते हैं तो सिर्फ एक बार एक गांव में हो सकता है, छोटा हो या बड़ा हो। क्योंकि बहुत पैसे खर्च हो जाते हैं, यही पैसे बच जाएंगे तो मकातिब के लिए, मदारिस के लिए, स्कूल्स के लिए, तालीम के लिए खर्च होंगे, जलसों में नहीं। तो ये तीसरा पॉइंट था जिस पर अमल करना हम सब के लिए बेहद जरूरी है कि साल में जरूरतन सिर्फ एक जलसा हो। ये तो 3 पॉइंट्स जलसा कराने वालों के लिए थे। चौथा पॉइंट भी उन्हीं के लिए है कि जलसा आप एक फिक्स टाइम के लिए करें जिसमें नमाज इशा और नमाज फजर कज़ा ना हो सके। 1 बजे तक खत्म कर दें। अगर पूरी रात का जलसा हो तो 12 बजे तक तकारीरी प्रोग्राम हो, उसके बाद आप नाखानी कराएं। ये जलसे वालों के लिए। दूसरी हिदायत जो जलसे में शरीक होने वाले हमारे उलमा खुतबा होते हैं उनके लिए है और इस पर गौर करना जरूरी है। हमारी इस मीटिंग में जो फैसला लिया गया वो सबसे बड़ा फैसला यह था कि जलसे में जो खतीब और शायर आते हैं उनका बाशरा होना जरूरी है और जलसे में आकर नमाज पढ़ना उनके लिए लाजिम और जरूरी होगा। बगैर नमाज पढ़े वो स्टेज पर नहीं जा सकते हैं।
چہرے سے بھی لگے کہ یہ عالم ہے، چہرہ درست ہو، وضع پتہ درست ہو، فاسق نہ ہو، اس طرح کی ہدایات دی گئی ہے۔ اور دوسری سب سے بڑی بات شاعر کے لیے ہے کہ کوئی بھی شاعر چاہے ہندوستان سے آئے یا بغداد شریف سے تشریف لائے، اس سے مطلب نہیں ہے، اگر وہ شاعر ہمارے جلسوں میں آ رہے ہیں تو ان کو اسی مائک سے نعت خوانی کرنی ہوگی جس مائک کا انتظام ہم نے کر رکھا ہے۔ الگ سے ایکو پھیکو اور یہ آر تار لے کر جو آ جاتے ہیں، اس پر سخت ہمارے علماء نے ہدایت دی ہے کہ قطعاً کسی بھی نعت خواہ کے پاس اگر اسٹیج پر اپنا خود کا مائک اور ایکو مشین ہو تو اس مشین کو چھیننے تک کی ہمیں اجازت ہوگی، یا پھر انہیں نہ بلائیں جو اس طرح ایکو مشین لے کر نعت خوانی کرنے آ جاتے ہیں۔ یہ نعت خواہ حضرات کے لیے۔ پیر صاحب کے لیے بھی معمولات اہل سنت کا پابند ہونا ضروری ہوگا، چاہے وہ کتنا بڑا ہی پیر ہو اور ان کے کتنوں ہی مریدین ہوں، ان کا معمولات اہل سنت کا پابند ہونا ضروری ہے، تبھی وہ ہمارے جلسوں میں شریک ہوں، اور تبھی ان کو ہم اپنے جلسوں کے لیے بلائیں، چاہے آپ ان کے کتنوں ہی معتقد ہوں۔ تو یہ ہدایات ان کے لیے۔ اور سامعین کے لیے جو بات سامنے آئی، کوئی بھی لڑکا کسی بھی نعت خواہ کو جبرن پرچی دے کر اپنی فرمائش نہیں کرے گا۔ پیسہ دیتے وقت تہذیب، تمدن، ثقافت، اصول، ضابطے، ساری چیزوں کو انہیں ملحوظ خاطر رکھنا ہوگا۔ پیسہ آپ نہیں چھینٹ سکتے، پیسے آپ اڑا نہیں سکتے، آپ بلا وجہ کے نعرے بازی نہیں کر سکتے۔ یہ سامعین کے لیے ہے۔ تو تینوں کے لیے، خطبہ کے لیے، شورا کے لیے، پیر کے لیے، اور جو جلسہ میں شریک ہو رہے ہیں سننے کے لیے، ان کے لیے بھی یہی ہدایات ہیں۔ اب جو تیسری سب سے بڑی بات سامنے آئی صدر جلسہ کے لیے، کہ کوئی بھی جلسہ کرنے والا اگر جلسہ کرتا ہے، آپ اسی جلسے کی صدارت کریں جو جلسہ کرانے والے ان دیے گئے ہدایات کی پابندی کریں یا اس پر عمل کریں گے، ورنہ آپ کی گرفت ہوگی۔ آپ بحیثیت صدر یا تو اس جلسے میں جائیں ہی نہیں جہاں پر خرافات کا اندیشہ ہو، بحیثیت عالم آپ کی ذمہ داری ہوگی کہ آپ منع کریں۔ اگر آپ کے منع کرنے پر بھی اگر وہ شخص نہیں مانتا ہے، پھر اسی خطیب یا شاعر یا پیر کو بلا لیتا ہے جس کی پابندی ہمارے جلسوں کے لیے ضروری نہیں ہے اور جن کو منع کیا گیا ہے علماء اہل سنت کی جانب سے، تو آپ بحیثیت صدر آپ کو پوچھا جائے گا کہ آپ نے کیوں اس جلسے کی صدارت فرمائی، یا سرپرستی کی حیثیت سے آپ نے کیوں اس جلسے کی سرپرستی کی جس جلسے میں خرافات ہوئے، جس جلسے میں نعت مصطفیٰ کے نام پر ڈھونگ کیے گئے، جس جلسے میں مصطفیٰ کی محفل کے نام پر لوگوں نے اپنی مرضی کی باتیں کی اور اس کو تفریح کا سامان بنا دیا، انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ بنا دیا، ڈرامہ کا بنا دیا۔ تو ان امور کی پابندی ضروری ہے۔ اس لیے کان کھول کر گاؤں، علاقے، دیہات، مدرسے، خانقاہ، ہر جگہ کے جلسے والے اس کو سن لیں، نوٹ کر لیں کہ جلسہ آپ حضرات، یہ بات صرف سیمانچل کی ہو رہی ہے، ورنہ اگر باتیں اچھی لگیں گی تو آپ حضرات چاہے ہندوستان بھر میں جہاں بھی رہتے ہوں، آپ اپنے یہاں کی ضرورتوں کے اعتبار سے اصول اور ضابطے بنا سکتے ہیں۔ یہ باتیں سیمانچل کے لیے ہمارے علماء نے سامنے لائی ہیں اور یہ ہدایات یہاں کے لیے ضروری ہے، اور باتیں اچھی لگیں گی تو آپ حضرات بھی اس پر عمل کریں گے۔ آپ حضرات بھی اپنے اپنے علاقے میں ایسے قوانین بنائیں کہ با اثر جلسہ ہو۔ جلسوں کے نام پر ہماری قوم کے پیسے پانی کی طرح نہ بہے، اس کی سب سے پہلی کوشش کرنی ہے۔ آج سیمانچل ہندوستان بھر میں تعلیمی معاملے میں سب سے زائد پسماندہ ہے۔ کسی کو اس کی فکر نہیں کہ مسلمانوں کے بچے مزدوری کرنے آج دلی، پنجاب، کلکتہ بھاگ رہے ہیں، ان کی تعلیم کا خرچہ سنبھالنے والا کوئی نہیں۔ تو اگر آپ کے اندر قوم کی محبت ہے، قوم کا درد ہے، خدمت کا جذبہ ہے، تو جلسوں کے پیسے بچا کر یا جلسوں کی تعداد کم کر کے آپ تعلیم پر پیسے خرچ کریں۔ آپ کو علماء اہل سنت، علماء سیمانچل کی تحریک کی جانب سے جس طرح سے بھی تعاون کی ضرورت پڑے گی، انشاءاللہ ہمارے علماء آپ کا تعاون کریں گے، مگر آپ کے اندر محبت دین، محبت قوم، یہ اس سے ظاہر ہونا چاہیے۔ تو یہی ساری باتیں تھی جو سامنے آئی۔ امید کروں گا کہ بہت جلد اس کا ڈیٹیل تحریری طور پر آپ کے سامنے میں پیش کروں، پوائنٹ در پوائنٹ جو باتیں ہوئی تھی۔ تو یہ ساری باتیں تھی، اور کسی بھی جھمیلے میں آپ کو نہیں پڑ رہا ہے کہ کوئی اعلان کیا گیا، کوئی خاص یہ ہوا نہیں صاحب۔ بہت سارے مشورے آتے ہیں، حالات کے تناظر میں سارے مشورے اچھے ہوتے ہیں، مگر سارے مشوروں پہ عمل کر دیا جائے یہ ضروری نہیں ہے۔ یہ بات سامنے آئی کہ بہت زیادہ پیسوں کی مانگ کرنے والے کسی بھی خطیب یا شاعر کو آپ حضرات اپنے جلسے کا حصہ نہ بنائیں۔
اگر آپ ان اصول اور ان قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو آپ کے ساتھ قانونی کارروائی کے لیے تحریک علماء سیوانچل کی ٹیم 24 گھنٹے تیار رہے گی. اس کے لیے جس طرح سے بھی آپ کو روکنے کی ضرورت پڑے گی آپ کو روکا جائے گا. آپ کو ناظرین کرام، تو آپ لوگوں نے سن لیا کہ مفتی مصور صاحب نے کیا کہا اور کون کون سے جو ہے قوانین لاگو ہوئے ہیں ہمارے سیمانچل علاقے کے جلسے جلوس کے بارے میں. تو آپ لوگ اسے زیادہ سے زیادہ جو ہے شیئر کریں اور آپ لوگوں کے اس تعلق سے جو ہے کیا رائے ہیں آپ لوگ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں.